زبور 29واں اے فرشتگان خداوند کی خداوند ہی کی تمجید و تعظیم کرو خداوند کی ایسی تمجید کرو جو اس کے نام کے شایع ہے پاک آرائش کے ساتھ خداوند کو سجدہ کرو خداوند کی آواز بادلوں پر ہے خدائے ذوالجلال گرجتا ہے خداوند دلدار بادلوں پر ہے خداوند کی آواز میں قدرت ہے خداوند کی آواز میں جلال ہے خداوند کی آواز دیوداروں کو توڑ ڈالتی ہے بلکہ خداوند لبنان کے دیوداروں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے وہ ان کو بچھڑے کی مانند لبنان اور سریون کو جنگلی بچھڑے کی مانند کداتا ہے خداوند کی آواز آگ کے شولوں کو چیرتی ہے خداوند کی آواز بیابان کو ہلا دیتی ہے خداوند قادس کے بیابان کو ہلا ڈالتا ہے خداوند کی آواز سے ہرنیوں کے حمل گر جاتے ہیں اور وہ جنگلوں کو بے برگ کر دیتی ہیں اس کی ہیکل میں ہر ایک جلال ہی جلال پکارتا ہے خداوند طوفان کے وقت تخت نشین تھا بلکہ خداوند ہمیشہ تک تخت نشین ہے خداوند اپنی امت کو زور بخشے گا خداوند اپنی امت کو سلامتی کی برکت دے گا